बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक तरफ जहां पे इलेक्शन की तैयारियां और निगरान हुकूमत के क़याम के हवाले से मुशावरत शुरू हो चुकी है, वहीं पे पार्लियामेंट के अंदर बहुत तेज़ी में कानून साजी की गई है और इसमें आर्मी एक्ट के अंदर भी तरमीम की गई हैं, जिसमें फ़ौजी अफसरों पर सख्त सज़ाएँ और कुछ पाबंदियाँ आयद की गई हैं। जबकि दूसरी तरफ आर्मी चीफ़ के इस्तीफ़े की खबर भी बड़ी सरगर्म है और एक्सप्रेस ट्रिब्यून में एक ख़बर रिपोर्ट की गई है और इसका पस मंज़र क्या है। और इस मौके पर जब निगरान हुकूमत कायम की जा रही है, नया सेटअप बनना है और पाकिस्तान इलेक्शन की तरफ जा रहा है, उस मौके पर एक ऐसी ख़बर शाया करने का क्या मकसद हो सकता है। और दूसरा, नेक्स्ट वीक इस एतबार से बड़ा अहम होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ जो अहम तरीन और क्रूशल केसेस हैं, उनका जो समात है वो एक तरफ ट्रायल कोर्ट में भी हतमी मरहले पे दाखिल हो चुकी है और दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो उन्होंने अपीलें दायर की हैं वो भी अपने आखिरी मराइल पे हैं और दोनों का फ़ैसला होना है। और इस फ़ैसले के बाद बड़ा वाज़े तौर के ऊपर नज़र आ जाएगा कि क्या इमरान ख़ान को इलेक्शन से पहले सज़ा होगी या वो रिहा या बरी हो जाएंगे इन इल्ज़ामात से। तो इस एतबार से अगले हफ्ते के अंदर अदालती महाज पर और सियासी महाज पर क्या कुछ हो सकता है, उस पर हम बातचीत करेंगे। और फिर एक तीसरा मामला जो है वो जहाँ एक तरफ पार्लियामेंट में बड़ी तेज़ी के साथ कानून साजी हुई और आर्मी एक्ट को जिस अंदाज़ में पेश किया गया सेनेट के अंदर और पास करवाया गया, इसको ख़ुद हुकूमत के अपने इत्तेहादियों ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सेनेटर रज़ा रवानी ने इसको ब्लाइंड लेजिस्लेशन अंधी कानून साजी करार दिया और उन्होंने एहतजाजन वॉकआउट भी किया और कहा कि बिल्कुल अंधेरे में रख कर हुकूमत ने, PMLN ने ये बिल पेश किया और इसको मंजूर करवाया जा रहा है, इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं लिया गया, तो इसलिए वो इसका वॉकआउट कर रहे हैं। तो ये ऐसी कानून साजी। और फिर दूसरी तरफ जो है कि PMLN अभी भी, इनके अंदर से जो खबरें आ रही हैं वही हैं कि नवाज़ शरीफ साहब अभी भी इसहाक डार को निगरान वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं। हमने पिछले एक दो अपने व्लॉग्स के अंदर ये बात की कि इंटरनेशनल प्रेशर, लोकल स्टेक होल्डर और IMF का दबाव और पाकिस्तान की माशी सूरत हाल, इसके अंदर इंतखाबात से फ़रार जो है वो बड़ा मुश्किल दिखाई दे रहा है। इस वक्त इमरान ख़ान को सज़ा नहीं हुई अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि जब इलेक्शन हो रहे होंगे तो इमरान ख़ान जेल की सलाखों के पीछे होंगे या वो आवाम में जलसे और रैलियाँ कर रहे होंगे। यही वजह है कि जो केयर टेकर सेटअप है वो नवाज़ शरीफ साहब अपना भरपूर एतमाद वाला केयर टेक जो सेटअप है वो रखना चाहते हैं, ताकि ये मामला जो है, बहुत से लोगों का ख्याल है कि 8-10 अगस्त को असम्बलियाँ तहरील होती हैं या 12 अगस्त को होती हैं, तो उसके बाद जो केयर टेकर सेटअप होगा उसमें PTI के ख़िलाफ़ शायद क्रैकडाउन की वो सूरत हाल नहीं होगी। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब ये चाहते हैं कि ये क्रैकडाउन की सूरत हाल जो है कि अगले 2-3 महीने जारी रहे, उस वक्त तक जब तक कि इलेक्शन और उसके नताइज जो है ऐलान नहीं हो जाते। तो इसलिए वो अभी भी इसरार कर रहे हैं सागदार के ऊपर, जरदारी साहब को भी कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आखिरी इतलात तक मामलात कुछ बने नहीं हैं। इस दौरान मलिया लोधी का नाम भी सामने आया, साबिक़ सफारतकार हैं, जर्नलिस्ट रही हैं, मुशर्रफ दौर के अंदर वो सफ़ीर रहीं, इसी तरह पीपल्स पार्टी के दौर में भी वो सफ़ीर रहीं और नवाज़ शरीफ साहब के दौर में भी वो सफ़ीर रही हैं। और PTI को भी उनकी शख्सियत के हवाले से कोई इतना एतराज़ नहीं है, तो उनका नाम भी गर्दिश कर रहा है कि उनको भी कोई अहम ज़िम्मेदारी निगरान सेटअप के अंदर दी जा सकती है। तो ये मामला अभी इस सारी सूरत हाल में चल रहे हैं। ऐसे हालात के अंदर एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने, जो हमने कहा कि ख़बर की, और ख़बर क्या की कि उसमें ये कहा गया कि जनरल बाजवा ने उस वक़्त प्राइम मिनिस्टर हाउस में फ़ोन करके इस्तीफ़े की धमकी दी और कहा कि वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर को बता दिया जाए। जब वो जनरल फैज़ हमीद को कोर कमांडर पेशावर लगाना चाहते थे और उनकी जगह नदीम अंजुम को DG ISI जो है कि वो लगाया जा रहा था। और इस हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने इब्तदाई तौर के ऊपर बहुत सी खबरें चलती रहीं कि कंसेंट दे दी थी, लेकिन अभी ऐलान जो है कि मंजूरी नहीं हुई थी और कहा था कि अभी ऐलान नहीं होगा, तो चंद अरसा जो है कि जनरल फैज़ हमीद जो है कि वो इस्लामाबाद में रहेंगे ISI के अंदर। लेकिन ISPR ने ऐलान कर दिया था, तो फिर समरी मूव करवाई गई और फिर समरी को उस प्रोसेस को गुजार के अप्रूव किया गया। इस दौरान जो है जब जनरल बाजवा को ये ख़दशा था कि जनरल फैज़ हमीद का ट्रांसफ़र नहीं किया जा रहा, तो उस वक्त उन्होंने ये धमकी दी, ये ख़बर चलवाई गई। इस खबर का पस मंज़र क्या हो सकता है, और ख़ास तौर के ऊपर ऐसे मौके के ऊपर जब सेनेट पार्लियामेंट के अंदर जो है कि वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के ज़रिए आर्मी एक्ट में जो है वो तरमीम की जा रही थी। और इस तरमीम के ज़रिए क्या किया गया, इन तरमीम में एक तो ये बात की गई है कि कोई भी जो कौमी सलामती
اور جو قومی مفاد ہے اس سے متعلق کوئی بھی جو معلومات اگر کسی کو ہوں گی تو ان کو اگر ان آتھورائز طریقے سے غیر مجاز طریقے سے جو ہے کہ اگر اس کا انکشاف کیا جاتا ہے تو پھر ان کے خلاف جو ہے کہ آرمی ایکٹ کے خلاف جو ہے کہ کارروائی کی جائے گی اور 5 سال تک قید و مشقت اس کی سزا دی جا سکے گی۔ اسی طرح سے اگر آرمی چیف یا مجاز افسر کی اجازت سے انکشاف ہوگا تو یہ جرم تصور نہیں ہوگا۔ پھر ریٹائرمنٹ، استعفے یا برطرفی کی صورت میں کوئی بھی جو مسلح افواج کے جوان یا اہلکار ہیں یا افسر ہیں وہ 2 سال تک جو ہے کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکیں گے، اور اگر انہوں نے کسی حساس منصب پہ ڈیوٹی کی ہوئی ہوگی تو پھر وہ 5 سال تک جو ہے کہ وہ سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لے سکیں گے، اور اگر کسی نے اس کی خلاف ورزی کی تو ان کو 2 سال تک جو ہے کہ وہ سزا جو ہے وہ دی جا سکے گی اور جرمانہ بھی ان کو کیا جائے گا۔ اور اسی طرح اگر کوئی فوج کو بدنام کرنے کے لیے جو ہے کہ وہ الیکٹرانک کرائم کے اندر ملوث ہے، سوشل میڈیا کے اوپر اگر کوئی فوج کو بدنام کرنے کے لیے کوئی کمپین چلاتا ہے یا خبر کرتا ہے یا کوئی بات کرتا ہے تو اس کو بھی 2 سال قید اور جرمانہ اس کو ہوگا۔ تو یہ جو ترامیم کی گئی ہیں، ان ترامیم کے موقع کے اوپر جو ہے کہ دوسری طرف یہ خبر بھی سامنے آئی تو اس کو بہت سے لوگ جو ہے اس تناظر کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس کو شاید جب آپ ایک طرف پولیٹیکلی بہت اہم ڈیسیژن کرنے جا رہے ہوں، قانون سازی کے ذریعے بہت ساری اہم چیزیں کی جا رہی ہوں، تو ایک تیسری الوژن کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ توجہ اس طرف کر کے ڈائیورٹ کر کے کچھ اور مقاصد حاصل کیے جائیں۔ ان ترامیم کے ذریعے جہاں بھی بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ ایک طرف جنرل فیاض حمید اور جنرل باجوہ کے حوالے سے اور خاص طور پہ جنرل فیاض حمید کو کہا جا رہا ہے کہ نشانہ بنانے کے لیے ٹارگٹ کیا گیا اور ان کو کچھ نہ کچھ جو ہے کہ ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف جو ہے کہ سائفر کے معاملے میں عمران خان کو اور جو افواج پاکستان کے حوالے سے جو کمپین کی بات کی گئی ہے وہ نہ صرف پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان بلکہ بہت سے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کے خلاف بھی بڑا ایک کریک ڈاؤن جو ہے کہ وہ شروع کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میں 2 یہ بڑے اہم حوالے ہیں۔ اب جو تیسرا بڑا اہم ایشو کہ اگلے ہفتے کیا ہونے جا رہا ہے اور عمران خان کے حوالے سے کیسز، خاص طور پہ توشہ خانہ کیس بڑی فائنل سٹیج کے اوپر ہے۔ آج عمران خان توشہ خانہ کیس میں لوور کورٹ کے اندر جو ہے کہ وہ نہیں پیش ہوئے، پیر تک وہ سماعت ملتوی کی گئی اور کہا گیا جی کہ پیر کو ہر حالت میں عمران خان پیش ہوں اور جو 35 سوال دیے ہیں ان کا جو ہے کہ وہ اپنا جواب داخل کریں۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج توقع کی جا رہی تھی کہ توشہ خانہ کیس کے حوالے سے اور باقی کیسز کے حوالے سے جو انہوں نے کیس ٹرانسفر کرنے کی التجا کی تھی اور حکم امتناعی کی التجا کی تھی کہ جب تک ہائی کورٹ میں اپیلوں کا فیصلہ نہیں ہوتا تو ٹرائی کورٹ میں اس معاملے کو جو ہے روک دیا جائے۔ تو اس میں جو ججمنٹ دی گئی ہیں اس میں 6-9 مئی سے متعلق کیسز تھے، ان میں بھی کہا گیا تھا کہ اس میں پہلے شاہ محمود قریشی، اسد عمر اسد کیسر کی جو ہے کہ ضمانت عبوری جو ہے کہ منسوخ کر دی گئی تھی اور جج نے اپنا مائنڈ ظاہر کر دیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس فیصلے کو جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا تھا، سیٹ اسائڈ کر دیا تھا۔ تو اس لیے جج نے اپنا مائنڈ ظاہر کیا اور مائنڈ جو ہے کہ وہ اس انداز میں ظاہر کیا کہ اس فیصلے کو ہائی کورٹ نے پھر غیر قانونی قرار دیا، تو اس لیے ان کو کیس منتقل کیا جائے۔ وہ جو ہے کہ ریکویسٹ مسترد کر دی گئی ہے۔ اسی طرح سے جو بشرا بی بی کا کیس تھا احتساب عدالت کے حوالے سے، تو اس میں وہ ایک اور کیس تھا، وہ اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ عدالت جو ہے کہ وہ چینج کی جائے، اس کو بھی مسترد کر دیا گیا۔ پھر جو حکم امتناعی کی فوری درخواست تھی اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ نیکسٹ ویک جو ہے کہ ہیئرنگ رکھی گئی ہے، اس کی اب ڈیٹ ابھی فکس نہیں ہوئی ہے، اور اس سے پہلے جو ہے کہ جج ہمایوں دلاور جو توشہ خانہ کیس کی سماعت کر رہے ہیں ان کا کیس FIA کو بھیجا گیا ہے کہ وہ دیکھیں کہ ان کی فیس بک پیج کے اوپر جو پوسٹ تھی ان کی حقیقت کیا ہے اور وہ پوسٹ کیا جعلی بنائی گئی ہیں یا واقعی حقیقت تھی، وہ رپورٹ آئے گی تو پھر اس کا جو ہے کہ سماعت رکھی جائے گی۔ اس سے ایک یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اگر وہ پوسٹ اصلی نکلتی ہیں تو پھر تو یہ ٹرائل کورٹ تبدیل کر دی جائے گی۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ دائرہ کار کا اور جو باقی ایشوز اٹھائے گئے تھے اور کہا گیا تھا کہ یہ قابل سماعت ہی نہیں ہے، اس کے اوپر بھی عدالت نے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا، اور پھر جو باقی معاملات اٹھائے گئے تھے نکات، وہ 8 سوالات بھیجے گئے تھے، ان کا جواب نہیں دیا گیا، حق جو نامزدگی ہے، حق سماعت ہے، وہ ختم کیا گیا۔ تو یہ سارے نکات جو ہیں کہ ان کے اوپر نیکسٹ ویک سماعت ہوگی۔ تو چیف جسٹس نے جو حکم امتناعی ہے اس کی درخواست کو بھی اگلی ہیئرنگ تک جو ہے کہ وہ ملتوی کیا اور ابھی فوری طور کے اوپر حکم امتناعی نہیں دیا، لیکن جو نیکسٹ ویک ہے اس میں کوشش ہوگی الیکشن کمیشن کی کہ لوور کورٹ کے اندر ٹرائل کو آگے بڑھایا جائے اور عمران خان کے خلاف جو ہے کہ وہ بیان لے کر کوئی فیصلہ کیا جائے اس سے پہلے کہ ہائی کورٹ اپنی ہیئرنگ شروع کرے۔ عمران خان کے وکلاء کی یہ کوشش ہوگی کہ جب یہ تمام درخواستیں ہائی کورٹ میں سبمٹ ہو چکی ہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا ہے اور اس کے اندر خاص طور کے اوپر جو لاسٹ پیراگراف تھا جس کے اندر الیکشن کمیشن کے وکیل بھی اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں کہ پہلے ہائی کورٹ کے اندر یہ فیصلہ ہو جانا چاہیے جو اعتراضات اٹھائے گئے ہیں، تو اس تناظر کے اندر
اس کیس کو وہاں پر جو ہے کہ وہ پینڈنگ کرنے کی درخواست کی جائے گی. اب جسٹس جو جج ہیں ہمایوں دلاور کیا اس ریکویسٹ کو وہ قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے اور معاملات وہ آگے بڑھائیں گے. یہ دو بڑے اہم معاملات ہیں. ممکن ہے ایف آئی اے جو ہے کہ وہ پیر منگل بدھ 2-3 دنوں کے اندر جو ہے کہ اپنی رپورٹ دے دے. غالب امکان یہی ہے کہ اس کو براہ راست انٹیریئر منسٹری کے اندر آتا ہے. بہت سے نون لیگ کے حلقوں کا خیال ہے کہ ان کو اس کو جعلی قرار دے دیا جائے گا. لیکن اگر ہو سکتا ہے کہ اگر ایسی اصلیوں اور ایف آئی اے کے اندر اگر رپورٹ آ جاتی ہے اصلیہ تو پھر تو کیس ٹرانسفر کرنے اور اس کے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن اگر یہ آتا ہے کہ یہ جعلی پوسٹ ہیں تو پھر ایف آئی اے کو کہا جائے گا کہ ان جعلی پوسٹ پروپیگیٹ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے اور جو دیگر لیگل پوائنٹس ہیں ان کے اوپر ڈبیٹ کی جائے گی. اور اب یہ دیکھنا ہوگا کہ بیک وقت دونوں سطح کے اوپر کیس چلتے ہیں یا الگ الگ چلتے ہیں. تو اس اعتبار سے یہ بڑا اہم ہفتہ ہوگا اور اس کے اندر جو ہے کہ بہت سی چیزوں کی سمت جو ہے بڑی واضح ہو جائے گی. تو لیٹس سی جو بھی حالات ہوں گے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آج تک لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.